मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। हाज़रीन नाज़रीन मुशारिकीन मुश्तरकीन सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। खुदावंद आलम की बारगाह में हम दुआ गो हैं कि तमाम शियान हैदर कर्रार जहाँ जहाँ पर भी हैं खुदावंद आलम उनको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और आमीन। मेरे वतन हिंदुस्तान को आबाद व शाद रखे। इलाही आमीन। अज़ीज़ान मोहतरम, कायम टीवी कनाडा की जानिब से हम हमसाए नय्यरैन की आज पहली मजलिस शुरू करने जा रहे हैं, जिस मजलिस में पेशखानी के फ़राइज़ को अंजाम देंगे वो हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ शायर अहले बैत जनाब हिलाल नकवी साहब जो लखनऊ से हमारे साथ हैं। सबसे पहले हम जनाब हिलाल नकवी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमारी छोटी सी इल्तिजा पर लब्बैक कही और इस मजलिस में शिरकत की। इस मजलिस में खिताबत के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं आली जनाब क़िबला व काबा खतीब मुअद्दद अलहाज जनाब असद यावर साहब क़िबला जो हमारे साथ मुजफ्फरपुर बिहार से हैं। आइए हजरात, मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ और दावत सुखन जनाब हिलाल नकवी साहब को देता हूँ। उन्हीं के मिसरे के खंदक के सामने कभी खैबर के सामने। तमाम नाज़रीन जहाँ जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है, जहाँ जहाँ लोग सुन रहे हैं, मुलाहिज़ा करें कि खंदक के सामने कभी खैबर के सामने और कितने गुरूर टूटे हैं हैदर के सामने, कितने गुरूर टूटे हैं हैदर के सामने। और जिक्रे अली को छेड़ के चेहरों को देखिए, जिक्रे अली को छेड़ के चेहरों को देखिए, शजरे चमकने लगते हैं मिंबर के सामने, शजरे चमकने लगते हैं मिंबर के सामने। इन्हीं मिसरों के खालिक जनाब हिलाल नकवी साहब की खिदमत में मोतबाना गुजारिश करता हूं कि वो तशरीफ लाएं और मोमिनीन को अपने कलाम से मनव्वर फरमाएं। आइए हजरात, हम सब मिलकर उनका इस्तकबाल करते हैं, दुरूद पढ़ते हैं हज़रत आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाह। अव्वलन 4 मिसरे बारगाहे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में पेश करता हूँ, समाअत फरमाएं कि जो करबला में मिला है हमें सरे आशूर, जो करबला में मिला है हमें सरे आशूर, जो करबला में मिला है हमें सरे आशूर, वफा का ऐसा कहीं और सिलसिला न मिला, वफा का ऐसा कहीं और सिलसिला न मिला। और खड़े थे शाना बशाना हुसैन के साथी, खड़े थे शाना बशाना हुसैन के साथी, हवा को बीच से जाने का रास्ता न मिला, हवा को बीच से जाने का रास्ता न मिला। शुक्रिया आज़ाद। और अब मैं एक सलाम का मतला और एक हुस्ने मतला और चंद अशार पेश करने की सादत चाहता हूँ। समाअत फरमाएं कि सरवर जो चाहते थे, मतला समाअत फरमाएं कि सरवर जो चाहते थे हुआ करबला के बाद, कि सरवर जो चाहते थे हुआ करबला के बाद, जागा दिलों में खौफे खुदा करबला के बाद, जागा दिलों में खौफे खुदा करबला के बाद। और ये हुस्ने मतला पेश कर रहा हूँ, बिस्मिल्लाह पेश कीजिए। कि लुकमान दे रहे हैं सदा करबला के बाद, लुकमान दे रहे हैं सदा करबला के बाद, तक़सीम कीजिए खाके शिफा करबला के बाद। क्या कहना है, वाह वाह वाह, बहुत बहुत शुक्रिया, हौसला अफजाई। जज़ाकल्लाह। कि लुकमान दे रहे हैं सदा करबला के बाद, तक़सीम कीजिए खाके शिफा करबला के बाद। और यहाँ से हजरात शेर समाअत फरमाएं कि खूने हुसैन
کھول گیا راستے تمام، خون حسین کھول گیا راستے تمام، کہ خون حسین کھول گیا راستے تمام، اسلام پھر سفر پر چلا کربلا کے بعد۔ کیا کہنا ہے، واہ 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 واہ، بہت بہت شکریہ، کہ اسلام کیا پھر کہنا ہے۔ سفر پر چلا کربلا کے بعد۔ اور یہ شعر بھی سماعت فرمائے حضرات کہ اشک ازاں ہوں میرے مکاں بے شمار ہیں، کہ اشک ازاں ہوں کیا کہنا، میرے مکاں بے شمار ہیں، اشک ازاں ہوں میرے مکاں بے شمار ہے، پوچھو نہ مجھ سے میرا پتہ کربلا کے بعد، کہ پوچھو نہ مجھ کیا سے کہنا ہے، واہ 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 واہ، بہت بہت واہ شکریہ، واہ واہ، بہت بہت شکریہ نوازش، کہ پوچھو نہ مجھ سے میرا پتہ کربلا کے بعد۔ اور حضرات کے شعر بھی سماعت فرمائیں خاص طور سے کہ ہر آ گیا حسین کی جانب یہ سوچ کر، کہ ہر آ گیا حسین کی جانب یہ سوچ کر، بخشے گا کون میری خطا کربلا کے بعد، کہ بخشے گا کون میری خطا کربلا کے بعد۔ اور یہ شعر بھی پیش کر رہا ہوں حضرات سماعت فرمائیں کہ تاریخ نے یزید کو ڈھونڈا بہت مگر، کہ تاریخ نے یزید کو ڈھونڈا بہت مگر، زیر زمین بھی نہ ملا کربلا کے بعد، کہ زیر زمین بھی نہ ملا کربلا کے بعد۔ کیا کہنا ہے، واہ، بہت بہت شکریہ۔ اور ایک سلام کے چند اشعار اور پیش کرنے کی اجازت چاہتا ہوں، سماعت فرمائیں، مطلع سماعت فرمائیں کہ اس جہان فانی میں تجربہ ہمارا ہے، کہ اس جہان فانی میں تجربہ ہمارا ہے، بے ولایت حیدر زندگی خسارہ ہے، کہ اس جہان فانی میں تجربہ ہمارا ہے، اس جہان فانی میں تجربہ ہمارا ہے، بے ولایت حیدر زندگی خسارہ ہے، بے ولایت حیدر زندگی خسارہ ہے۔ اور کتنا خوبصورت ہے خلد کا تصور بھی، کتنا خوبصورت ہے خلد کا تصور بھی، سینکڑوں مکانوں میں ایک مکان ہمارا ہے، سینکڑوں مکانوں میں ایک مکان ہمارا ہے۔ اور سماعت فرمائے حضرات کہ بند ہیں سبھی رستے، بند سارے دروازے، کہ بند ہیں سبھی رستے، بند سارے دروازے، بس ہماری بخشش کا کربلا سہارا ہے، بس ہماری بخشش کا کربلا سہارا ہے۔ اور یہ شعر بھی سماعت فرمائیے حضرات کہ سیرت شہ والا کہہ رہی ہے فوجوں سے، سیرت شہ والا کہہ رہی ہے فوجوں سے، کل جو ہر تمہارا تھا آج وہ ہمارا ہے، کہ کل جو ہر تمہارا تھا آج وہ ہمارا ہے۔ اور یہ شعر بھی سماعت فرمائے حضرات کہ بے دلی سے لکھیں گے، بے دلی سے لکھیں گے یہ یزید کے راوی، بے دلی سے لکھیں گے یہ یزید کے راوی، ہاں حسین جیتا ہے ہاں یزید ہارا ہے، ہاں حسین جیتا ہے ہاں یزید ہارا ہے۔ اور یہ آخری شعر سماعت فرمائے حضرات کہ ذوالفقار حیدر سے بھی مدد نہیں مانگی، ذوالفقار حیدر سے بھی مدد نہیں مانگی، ذوالفقار حیدر سے بھی مدد نہیں مانگی، ہرملا کو اصغر نے مسکرا کے مارا ہے، ہرملا کو اصغر نے مسکرا کے مارا ہے۔ بہت بہت شکریہ حضرات۔ ناظرین، یہ جناب ہلال نقوی صاحب اپنا کلام پیش کر رہے تھے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آئیے اب ہم اس خمسہ نیرین کی پہلی مجلس کے لیے جس ذاکر کو دعوت سخن ہیں ان کو آج پوری دنیا خطیب مودت کے نام سے جانتی ہے، ابھی جناب قبلہ و کعبہ مولانا اسد یار صاحب قبلہ تشریف فرما ہے۔ میں معتبانہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ فضائل اہل بیت اور مسائل اہل بیت سے قلوب مومنین کو منور فرمائیں۔ آئیے حضرات ہم سب مل کر ان کا استقبال کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں عظمت آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد وعلی اللہم محمد۔ صلی علی محمد وعلی محمد۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم،
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. صلوات بھیج دیں محمد اور آل محمد. اللہم صل صل علی على محمد. محمد وآل محمد. حضرات سامعین، صدقہ ہے حضرات چہاردہ معصومین کا اور خصوصی تصدق ہے معصوم دو عالمیان مادر حسنین بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا کہ صورتحال جو بھی ہو، زمانہ جیسا بھی ہو، حالات جیسے بھی ہوں، اللہ نے ہم سب محبان اہل بیت کو ذکر اہل بیت سے وابستہ رکھا، ذکر اہل بیت سے الگ نہیں رکھا. بیماری کا زمانہ ہو، کووڈ-19 کا زمانہ ہو یا وبا کورونا کا زمانہ ہو، جو ہو، ہم نے ذکر اہل بیت کو نہیں چھوڑا. مجمع ملتا تھا، مجمع میں گفتگو ہوتی تھی. آج غربت میں آن لائن کا سہارا ملا، حالات ایسے نہیں ہیں، آن لائن سے حسین ہر گھر میں پہنچ گئے. یہ علم کی برکت نے حسین کو گھر گھر پہنچا دیا. آج عزاداری ہر گھر میں، ہر شہر میں، ہر ملک میں، ہر علاقے میں ہو رہی. میں نہایت ہی شکر گزار ہوں محترم جناب سفیر اعظم نواب صابر صاحب کا کہ جو قائم ٹی وی کینیڈا سے یہ مجلس حسین نشر کر رہے ہیں اور انہوں نے خمسہ برپا کیا. خدا جزائے خیر دے. تمام سننے والے مومنین کو بھی اور ان ہوسٹ کو بھی کہ جنہوں نے مجلس کا اہتمام کیا. میں نے ابھی کی موجودہ مجلس کے لیے سرکار دو عالم کی ایک حدیث کو موضوع سخن اور عنوان کلام کے طور پر پیش کرنے کی سعادت حاصل کی. یہ بڑی کامن سی حدیث ہے جو سب کو زبانی یاد ہے. ان الحسین مصباح الہدی وسفینۃ النجات. رسول اللہ فرماتے ہیں میرا حسین روشن چراغ ہدایت ہے اور نجات کی کشتی. صاحبان فہم مومنین جو جہاں جہاں بیٹھے سن رہے ہیں، ذرا آپ وہی سے توجہ فرمائیں کہ رسول اللہ کی ایک حدیث پہلے سے ہے اہل بیتی کا مثلی سفینۃ النوح. اہل بیت کی مثال سفینہ نوح کی ہے. تو جب کل اہل بیت سفینہ نوح ہیں تو پھر الگ سے حسین کو سفینہ نجات کیوں کہا؟ اس میں ایک لفظ اضافے کے ساتھ مصباح الہدی روشن چراغ ہے ہدایت کا اور نجات کی کشتی بھی ہے. جب کل اہل بیت نجات کی کشتی ہے، کشتی نوح سے تشبیہ حضور نے دے دی، تو پھر الگ سے حسین کو اللہ کے رسول نے سفینہ نجات کیوں قرار دیا؟ یہی ایک مقصد رسالت ہے جو صبح قیامت تک حفاظت دین کا ذمہ دار حسین ہے. حسین جانے عزاداری ہے، حسین کے نام پر عزاداری ہوگی. عزاداری کھلا بلاوا ہے راہ نجات کی طرف. صلوات پر محمد اور آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. دیکھیے آپ، سبحان اللہ. سبحان ہمارے یہاں عبادت خانے مسجد بھی ہے، ہمارے یہاں عبادت خانے امام بارگاہ بھی ہے، مجلس حسین بھی ہے. لیکن مجلس میں اور مسجد میں ایک فرق ہے. دونوں ہمارے سر کا تاج ہیں، لیکن مسجد میں ہر بشر نہیں جا سکتا. کلمہ گو جائے گا، مشرک نہ جائیں گے،
سن رہے آپ؟ مشرک نہیں جائیں گے، کافر نہیں جائیں گے، کافر الاؤڈ نہیں ہے، لیکن مجلس حسین میں شیعہ، سنی، حنفی، دیوبندی، بریلوی، ہندو، سکھ، عیسائی، یہودی، جس کا جی چاہے مجلس حسین میں آ جائے۔ میں کہوں گا پروردگارا یہ عجب مزاج ہے، تیرے گھر میں جانے میں ریسٹرکشنز ہے، پابندیاں ہیں، کافر نہ جائے گا، مشرک نہ جائے گا، حسین کے یہاں کھلی چھوٹ ہے، ہر ایک چلا ہے، کہ یہ نجات کی کشتی ہے، اس کا کلیجہ کشتی نوح کی طرح کشادہ ہے، ہر ایک آئے۔ میں کہوں گا پروردگارا کیا امام بارگاہ کی عظمت کم نہ ہو گئی؟ وہاں جانے کے لیے کلمہ پڑھنا ضروری، یہاں آنے کے لیے کوئی شرط نہیں، عجب نہیں، آواز قدرت آئے۔ اصل میں دیکھو مسجدیں جہاں سے آباد ہوتی ہیں اس درسگاہ کا نام مجلس حسین ہے، جہاں نمازی تیار کیے جاتے ہیں اس بارگاہ کا نام مجلس حسین۔ کیا کہنا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دے دوں، بات بڑی آسان ہو جائے گی، ایک ذرا صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ غور کیجئے گا میرے سبحان ساتھ، اللہ سبحان اللہ۔ بس ایک مثال ہے، بس سن لیجیے۔ ایک بسم اللہ۔ صاحب گئے ڈاکٹر کے پاس، ڈاکٹر صاحب آج سے 5 مہینہ پہلے ہمارے پیٹ میں درد ہوا تھا تو آپ نے ٹیبلیٹ دی تھی اور دوائیں دی تھی تو میں بالکل اچھا ہو گیا۔ کہہ لے ہاں ماشاء اللہ، چلیے آپ بتائیے اب کیا ہے؟ کہہ لے میں بیٹا کو لایا ہوں۔ ارے بیٹا؟ کہہ لے ہاں، اس کو پرسکرپشن اٹھایا، کاغذ پر نام لکھا، ایج لکھا، کہاں بتائیے اس کو کیا تکلیف ہے، مرض کیا ہے، تاکہ میں دوا تشخیص کر دوں۔ بزرگوار کہنے لگا ڈاکٹر صاحب یہ بچہ ہمارا ہے، یہ جھوٹ بہت بولتا ہے۔ سنیے گا میرے بھائی، ذرا کوئی انجیکشن لگوا دیجئے کہ جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ یہ ہمارا بچہ ہے، ذرا گالیاں بولتا ہے، کوئی ٹیبلیٹ دے دے، یہ گالیاں چھوڑتا ہوں، جو چاہ رہا ہوں یہ گالیاں بولنا چھوڑ دے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بچہ ہمارا نماز نہیں پڑھتا لڑکا، ذرا کوئی دوا دے دے کہ نمازی ہو جائے۔ ڈاکٹر صاحب نے سر اٹھایا، کہنے لگے یہ ٹیبل فیس دیا ہے آپ نے وہ واپس لیجئے اور جائیے، ہمارے یہاں جسم کا علاج تو ہوتا ہے، یہ علاج روح کا ہے جو ہمارے یہاں نہیں ہوتی۔ میرے سرکار میں دست ادب جوڑ کے گزارش کر رہا ہوں، دنیا میں نہ جانے کتنے اسپتال، کتنے ہاسپیٹل، کتنے نرسنگ ہوم ہیں جہاں جسم کے علاج ہوتے ہیں، کوئی ایسا شفا خانہ بھی آپ نے سنا ہے، کوئی ایسا اسپتال بھی سنا ہے جہاں روح کا علاج کیا جا رہا ہو؟ اور اگر کبھی نہ سنا ہے تو سنیے، روحانی شفا خانے کا نام ہے مجلس حسین۔ یہاں آؤ، روح کو بھی حیات ملتی ہے، جسم کو بھی حیات عطا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان میری اللہ۔ بات کو تھوڑا دلیل چاہیے ہے تو ایک دلیل میں دے دوں کہ جتنے مومنین ہیں جو مجلس سن کے شریعت جانتے ہیں، دین جانتے ہیں، مذہب جانتے ہیں، اتنا کتابوں کو پڑھ کے نہیں سمجھا۔ ہم نے اسی مجلس سے تربیت لی، ہم نے اسی مجلس سے زندگی کے گزارنے کا ضابطہ لیا، ہم نے اسی مجلس حسین سے حرام حلال سمجھا، ہم نے اسی مجلس حسین سے دین اور شریعت کو، ہم نے اسی مجلس حسین سے دین اور شریعت کو سمجھا۔ تو ہمارے لیے تو ایک ایسا اسپتال ہے، ایک ایسا شفا خانہ ہے مجلس حسین کہ جہاں ہر طرح کے علاج مل جاتے ہیں۔ صلوات بھیج دیں محمد اور آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جہاں جہاں بیٹھے ہیں ذرا غور سے سنیے گا، انسانیت کا علمبردار حسین، شریعت کا پاسبان حسین، دین اسلام کو صبح قیامت تک تحفظ دینے والا حسین، اسلام محمدی کو حیات ابدی دینے والا حسین، نجات کی کشتی ہے۔ چراغ، کالی چراغ نہیں، روشن چراغ، ہدایت کا ہے حسین۔ جانتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ اندھا سے اندھا بھی عقل کا ہو، اگر حسین کی بارگاہ میں آ جائے گا تربیت پا جائے گا۔ یہ ہمارا ملک ہندوستان ہے،
وہاں آپ مضافات میں جائیں، دیہات میں جائیں، چھوٹے چھوٹے شہروں میں جائیں، وہاں ممکن ہے کہ مسلم آبادی میں مسجد نہ ہو، ممکن ہے کہ امام باڑے نہ ہو، ممکن ہے کہ کوئی عبادت خانہ نہ ہو، مگر ایک قبرستان ہوتا ہے، اور قبرستان میں ایک چھوٹا سا امام چوک کربلا یہ آپ کو ملے گا۔ ہر جگہ آپ دیکھیے، جہاں ایک گھر شیعہ نہیں ہے وہاں بھی امام چوک ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ وہ اولیاء صوفیاء کرام جو ایران سے آئے ہندوستان میں تبلیغ کے لیے، ان کے پاس ٹائم کم ہوتا تھا، مسجد بنانے کے لیے بجٹ چاہیے ہے، لیکن امام چوک اور کربلا بنانے کے لیے لمبے بجٹ درکار نہیں ہے۔ انہوں نے قبرستان پر جہاں اجازت دی ایک امام چوک بنایا، پھر دوسرے شہر چلے گئے، دوسرے علاقے چلے گئے۔ یہ صوفیاء کرام کی ترکیب تھی کہ عوام الناس کو حسین سے جوڑ دو، حسین ان کو اللہ سے جوڑ دے گا۔ صلوات بھیج دیں محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد۔ حسین ان سے وابستہ کر دو، حسین سے، حسین اللہ سے ملا دے گا۔ الہی رابطے کا نام حسین ہے۔ دیکھیے میرے سرکار، حسین کربلا کے ایک عظیم شاہکار کا نام ہے۔ توجہ کا طالب ہوں، کربلا جتنی جہت سے آپ پڑھیں کربلا ہے۔ انسانیت کی جہت سے کربلا، دین کی جہت سے کربلا، شریعت کے نہج سے کربلا، ٹریجڈی غم اس کے جہت سے کربلا، معرفت توحید کی جہت سے کربلا۔ آپ ہر جہت سے کربلا ڈھونڈتے جائیں، اس میں مواد اور ذخیرہ نکلتا رہے۔ پانی کا تعلق انسانیت سے ہے۔ سکائی کے لیے حضرت عباس کے شانے کٹے، پوری درس انسانیت حسین کو دی کہ پانی وہ کامن فیسلٹیز ہے جو ہر انسان کے لیے ضروری ہے۔ یزید انسانوں کے لیے پانی بند کیے ہوا تھا، انسانیت کا دشمن تھا۔ ہم نے عباس کو فرات بھیجا پانی لانے کے لیے، تحفظ انسانیت کا قدم تھا عباس کا بڑھتا ہوا۔ ظالم نے اس کے بازو کاٹ دیے، گویا انسانیت کے راستے کاٹ دیے۔ ایک ادنا مثال میں نے دی، ابھی مصائب کی منزل نہیں ہے، میں ایک ٹکڑا آپ کو سناؤں۔ حسین جب جوان بیٹے کی میت لائے ہیں تو ایک نقطہ کہا ہے حسین نے، میرے معبود صبح سے میں جنازے اٹھا رہا ہوں، عباس کے بازو لایا، قاسم کا جنازہ لایا، اکبر وغیرہ وغیرہ، پورے غم کو حسین نے گنایا اور کہا دیکھ ابھی ہم شک نے پیغمبر کی میت لا کے رکھی ہے گنج شہیدہ میں، مگر اے میرے معبود، اب دیکھیے درس توحید، اے میرے معبود تیرے بندے حسین پر ساری مصیبتیں ایک طرف، تیری ذات ربوبیت پر بھروسہ ایک طرف۔ دیکھنا آپ، ایسے عالم میں بھی جو دامن الہی نہ چھوڑے، اس محافظ توحید کا نام حسین ہے۔ صلوات پر محمد اور آل اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تمہیں قیامت تک کے لیے حسین نے اسلام کو حفاظت دے دی۔ کربلا میں حسین رہے صرف 8 دن۔ سنیے گا میرے بھائی، 2 محرم سن 61 ہجری کو حسین کربلا پہنچے۔ پہنچتے پہنچتے خیمے لگتے لگتے شام ہو گئی، اور 10ویں محرم کو شام ہوتے ہوتے حسین کا گلا کٹ گیا۔ یعنی ملا جلا کے 8 دن، ایک ویک حسین وہاں رکے۔ آپ اندازہ لگائیں تو انسانیت کا معجزہ نظر آئے گا۔ حسین 8 دن کی خدمات میں حسین نے وہ کارہائے عظیم انجام دیا کہ صبح قیامت تک کے لیے اسلام کو حیات ابدی دے دی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیسے دی؟ 8 دن میں یہ کون سا چمتکار ہو گیا، کون سا معجزہ ہوا؟
ये चमत्कार न हुआ न मुजजा हुआ, ये हुसैन की हिकमत अमली थी। सर कटाया, अपने पीछे ज़ैनब को छोड़ दिया। ज़ैनब मीर कारवा बन के हिफाजत इस्लाम का एक महफूज किला बना दिया। किले में कोई चीज आ जाए तो महफूज होती है। उसी दीन इस्लाम के महफूज किले का नाम आजादार ये हुसैन है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुझे मालूम है हमारे मोहतरम सामीन पढ़े लिखे सब ज़हीन है। मौला आप हजरात की समातों को कबूल करे, मौला आप हजरात की खिदमत को कबूल करे। अहले बैत राजी हूं आपसे, जुमले सुनिए। क्या हिफाजत का इंतजाम हुसैन ने किया। भाई साहब तवज्जो चाह रहा हूं, जहां जहां बैठे आप मजलिस सुन रहे हैं, खुसूसी तवज्जो का तालिब। अभी मेरी मंजिल मसायब नहीं है। हुसैन ने एक सदा बुलंद की 10वीं मुहर्रम को हल मिन नासिरिन मसायब में बहुत सुना है, जरा फजाइल में सुनिए मेरे भाई, जरा तवज्जो चाह रहा हूं अजीजान मोहतरम। क्या कहा? हल मिन नासिरिन यंसुरना, कोई है जो मेरी नुसरत को आए, जो मेरी मदद करे। एक छोटा बच्चा था असगर, हुसैन उसको भी दफन कर चुके। अब किसको पुकार रहे हैं हुसैन? कौन आएगा? इमाम हुसैन फकत हुसैन नहीं है, हमारे इमाम भी है। इमाम को मालूम था कि कोई आएगा, नहीं आएगा, फिर पुकारा क्यों? अगर ये कह दे कि इमाम को मालूम नहीं था कि कोई आएगा, तो फिर इमामत चली जाएगी। जिस इमाम को सामने मैदान का इल्म न हो, वो सुबह कयामत तक दीन की रहबरी क्या करेगा? जरा गौर से सुनिएगा। अगर ये कह दे कि हुसैन को मालूम नहीं था कि कोई आएगा कि नहीं आएगा, तो फिर इमामत खतरे में पड़ती है। और अगर ये मान ले कि हुसैन को मालूम था कि हलमिन की सदा बुलंद कर रहे हैं, कोई नहीं आएगा, तो फिर जब कोई आएगा नहीं, हुसैन को इल्म था, तो पुकारा क्यों? मासूम अबस काम नहीं करता, मासूम फजूल काम नहीं करता। नजात की कश्ती है हुसैन। जरा सुनिएगा, जब हुसैन को मालूम नहीं था कि कोई आएगा नहीं आएगा, इमामत खतरे में। और अगर हुसैन को मालूम था कि कोई नहीं आएगा, तो अबस का मासूम करता नहीं, हुसैन ने बुलाया क्यों? एक बहुत बड़ा सवाल है जो दुश्मन भी करते हैं, अपनों के ज़हन में भी उड़ जाता है। जब मौला आपको मालूम था कि कोई आने वाला नहीं है, तो आपने पुकारा क्यों? तो इसके दो जवाब हैं, एक इल्मी जवाब है, एक जनरल जवाब है, जिसको मैं खिताबत की जबान में कहता हूँ चालू जवाब। सलावत भेज दीजिए मोहम्मद और आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। हजरत हासिल कर रहा हूं। तो पहले तो जनरल जवाब सुनिए आप, फिर इल्मी जवाब भी दिया जाएगा और मजलिस तमाम। हुसैन को मालूम था कि कोई आएगा नहीं, तो पुकारा क्यों? और मालूम नहीं था तो फिर इमाम कैसे? तो बात है ज़हन में रखिए, आगे बढ़िए। नहीं, हुसैन को मालूम था कि कोई नहीं आएगा, तो फिर पुकारा क्यों? पहली बात सुनिए, मासूम नबी या इमाम नुमाइंदे मशीयत परवरदिगार होता है। जो इशारे मशीयत के होते हैं, मासूम वही करता है। ये मासूम की ये हिकमत अमली है। अब मैं आपको जरा एक हल्की सी हिस्ट्री सुनाऊं तो हलमिन की अजमत आपके समझ में आ जाए, फिर निखर जाएगा हुसैन कैसे रोशन चरागे हिदायत है। आदम नबी अव्वल, बशर अव्वल, मखलूक अव्वल, पैगंबर अव्वल, हादी अव्वल, आदम अलैहिस्सलाम। तो बेटा हाबिल और काबिल, हिस्ट्री मालूम है आपको, हल्की झलक 30 सेकंड की। दो बेटा अजमतों की बुनियाद पर लड़ गया। काबिल को हसद है हाबिल से, आजमाने के लिए आदम ने हुक्म दिया, हुक्म खुदा से, कुर्बानी रखो। काबिल ने भी रखा, हाबिल ने रखा। अब मेरा सवाल, आदम नबी है क्या नहीं मालूम था कि हाबिल की कुर्बानी कबूल होगी, काबिल की होगी नहीं? जब काबिल की होगी नहीं तो कुर्बानी रखवाया क्यों? कहना
क्या कहना। आइए जरा कुरान है, आगे बढ़िए। एक किस्सा कुरान का कससुल अंबिया का है कि नूह साहिब शरीयत नबी, पहले साहिब शरीयत नबी नूह अलैहिस्सलाम, 5 बड़े रसूलों में नूह का नाम है। तूफान उठा, कश्ती नजात बनी, नूह का बेटा और बीवी दोनों डूब रहे हैं। नूह अलैहिस्सलाम बार बार कह रहे हैं बेटा आजा कश्ती में, बेटा आजा कश्ती में, बेटा आजा कश्ती में। मेरा सवाल है उम्मते मुस्लिमा से, नूह नबी है, मासूम है, रसूल है, उलुल अज़्म है, साहिब शरीयत है, नूह को मालूम नहीं था कि बेटा नहीं आएगा? और जब मालूम था तो बुलाया क्यों? क्या कहना बाबा। ध्यान में रखिएगा, आगे बढ़िए। साहिबान फहम का मजमा है, बड़ी खूबसूरत दलील आप तक पहुंचाऊंगा। मैं पूरी तवील अंदाज, वो बहुत ज्यादा इसको खींचूंगा नहीं कि ताकि आप हजरात बोर हो जाएं। एक नबी है, ये भी बड़े नबी हैं, बड़े रसूल हैं, ये भी साहिब शरीयत है, साहिब सहीफा है, मासूम है, उलुल अज़्म है, अल्लाह के खलील है। इनको शेखुल अंबिया कहा जाता है। हजरत इब्राहिम हमारे नबी के बाद सबसे बड़े रसूल। इनको मालूम था कि बेटा ज़िबा नहीं होगा, दुम्बा ज़िबा होगा, तो इस्माइल के गले पर छुरी रखी क्यों? क्या कहना है बाबा। हुसैन ने हलविन की सदा क्यों बुलंद की? ज़हन में रखिए, गुफ्तगू सुनिए। इब्राहिम को क्या मालूम नहीं था अल्लाह के खलील को कि दुम्बा आएगा, तो भी बेटे के गले पर छुरी क्यों चलाई? आगे बढ़िए। इन शॉर्ट सबको समेटते हुए हमारे और आपके नबी पाक खत्मुल मर्तबत पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सरवर कायनात, जिनकी शरीयत पर हम चल रहे हैं, आप चल रहे हैं, जिनका कलमा हम और आप पढ़ते हैं, है ना नबी? एक मंजिल है, एक किताब है दलाइलुन नबुवा, आप उसका उर्दू ट्रांसलेशन भी हो गया है और पूरी दुनिया जानती है। दलाइलुन नबुवा में नबी सुबह कयामत तक की खबर दे के गए। उसी दलाइलुन नबुवा में 2 वाकयात है, खाली झलक दे रहा हूं। रसूलुल्लाह ने फरमाया हमारी एक ज़ौजा का क्या आलम होगा जब उस पे हवा के कुत्ते भौंकेंगे। दलाइलुन नबुवा अहले सुन्नत वल जमात की लिखी हुई किताब। वो कुत्ते भौंकने वाले थे सन 36 हिजरी में, रसूलुल्लाह 10 हिजरी में बता के गए। हुजूर ने 36 हिजरी का एक वाकया और बताया, अम्मार को बागी गुरोह कत्ल करेगा, अम्मार जन्नत की तरफ बुला रहे होंगे, अम्मार जन्नत की तरफ बुला रहे होंगे, बागी गुरोह लोगों को जहन्नम की तरफ बुला रहा होगा। दलाइलुन नबुवा के जुमले, यानी नबी आगे की खबर दे के गए। बात वाज़ेह है मोहतरम सामईन, जरा गौर से सुनिएगा। अब हमारे नबी का एक वाकया सुनिए। बिस्तरे अलालत पे हैं, चंद अशखास हुजूर के इर्द गिर्द खड़े हैं, हुजूर कह रहे हैं कागज लाओ, कलम लाओ ताकि हिदायत लिख दूं। वाह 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 वाह। अब मेरा सवाल है मौला के अज़ादारों, जरा गौर से सुनिए, ये दुनिया को सुनाइए। क्या रसूलुल्लाह जो सुबह कयामत तक की खबर दे के गए, उनको मालूम नहीं था कि कलम मिलेगा नहीं? क्या कहना। वाह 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 वाह। क्या उनको नहीं मालूम था कि कागज दिया जाएगा नहीं? तो फिर मांगा क्यों? अच्छा आइए, बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, शहजादी दो आलमियान, 14 मासूमीन के दरमियान तन्हा खातून है जो मासूमा है। बीवी को क्या मालूम नहीं था कि बागे फिदक मांगने जा रही हूं, मिलेगा नहीं? तो गई क्यों? ये मैं आपको जनरल जवाब दे रहा हूं, चालू जवाब। आदम को मालूम था हाबिल की कुर्बानी कबूल होगी, काबिल की नहीं होगी, तो काबिल से रखवाया क्यों? नूह को मालूम था बेटा आएगा नहीं, तो बुलाया क्यों? इब्राहिम को मालूम था कि इस्माइल ज़िबा नहीं होगा, तो बेटे के गले पर छुरी चलाई क्यों? रसूलुल्लाह को मालूम था कि कागज और कलम नहीं मिलेगा, तो मांगा क्यों? ज़हरा को मालूम था कि बाग़े फिदक मिलने वाला नहीं, तो दावा क्यों किया?
میرے دوستوں معصوم مطابق مشیت پروردگار چلتا ہے، اس کا ہر عمل ہدایت ہے۔ اللہ معصوم کے ذریعے یہ بتانا چاہتا تھا، آدم جانتے تھے کہ قابیل کی قربانی قبول نہیں ہوگی، مگر رکھوایا اس لیے کہ عظمت حابیل زمانے پر واضح ہو جائے۔ سبحان اللہ، واہ واہ واہ۔ نوح کو معلوم تھا کہ بیٹا آخر وقت تک نہیں آئے گا، مگر مسافت زمانہ میں نوح کو بتانا تھا کہ نبی کے رشتہ داریاں عذاب سے بچا نہیں سکتی۔ سبحان اللہ، نہ بیوی بچی نہ بیٹا بچا۔ صلوات پر محمد اور آل محمد۔ حضرات، جب میں لائیو مجلس پڑھتا ہوں تو یہاں پر ایک جملہ کہتا کہ 1 منٹ کا کامرشیل بریک۔ مجلس آن لائن پڑھ رہا ہوں، کیا بولوں کامرشیل بریک؟ یہاں کامرشیل کا کیا سوال ہے؟ خیر بہرحال یہ ہمارا مزاحیہ جملہ تھا۔ یہاں پر 1 منٹ کا بریک دیجیے، ایک جملہ کہوں گا۔ نوح علیہ السلام نے بیٹا کو بلایا، قرآن گواہ، حدیث گواہ، تاریخ گواہ، قصص الانبیاء گواہ۔ لیکن سامعین، سننے والے، ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے میرا جملہ سنیے۔ ڈوب تو بیٹا بھی رہا تھا، ڈوب تو بیوی بھی رہی تھی۔ بیٹے کو بلایا، قرآن میں ہے، بیوی کو بلایا کہ نہیں؟ کیا کہنا بابا؟ کوئی روایت کبھی آپ نے سنی کسی عالم سے، خطیب سے، ذاکر سے، کسی مذہب والے سے کہ نوح علیہ السلام نے 100 مرتبہ بیٹا کو بلایا، 2 مرتبہ بیوی کو بلایا، 1 مرتبہ بھی بیوی کو نہیں بلایا؟ میں کہوں گا پروردگارا، تیرا صاحب شریعت نبی ہے، تو کیا یہ انٹرپریشن غلط نہ ہوگا کہ بیٹا اور بیوی دونوں ایک ساتھ ڈوبے تو بیٹے کو تو قرآن بچاتا ہے، اللہ بچاتا ہے، نبی بلاتا ہے، اور بیوی ڈوب جائے کوئی نہیں بلانے والا؟ آواز قدرت آئی، بندے بیوی اور نوح کے بیٹا دونوں کے گناہ کا اسٹیٹس دیکھ۔ سنیے گا میرے بھائی، کیا ہوا؟ بیوی سڑک کے کنارے بیٹھ کر عوام الناس کو نوح کے خلاف بہکاتی تھی، بیٹا بہک گیا ماں کے چکر میں آ کے۔ اللہ نے جب موقع دیا تو بیٹا کو دیا، بیوی کو نہیں دیا، تاکہ مسافت زمانہ کا سنگ میل معین ہو جائے۔ صبح قیامت تک مسلمان سمجھ لے، اللہ بہکے ہوئے کو موقع دیتا ہے، بہکانے والے کو موقع نہیں دیتا، چاہے مردانہ میں پایا جائے چاہے زنانے میں پایا جائے۔ واہ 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 واہ۔ صلوات محمد اور آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوب، واہ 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 واہ۔ بہرحال نوح نے بیٹے کو اس لیے پکارا تاکہ پتہ چل جائے کہ نبی کی رشتہ داریاں عذاب سے نہیں بچا سکتی اگر خود بذات دولت ایمان اور عمل نہ ہو۔ آگے بڑھیے۔ ابراہیم کو معلوم تھا کہ دمبا ذبح ہوگا، مگر آنکھ پر پٹی باندھ کے بیٹے کے گلے پر چھری چلا کے عظمت پروردگار اور محبت الہی کا نمونہ پیش کیا کہ چھری کے نیچے جو آ جائے ہم تو چلا رہے ہیں بیٹے کے گلے پر۔ یہ ہے پیغام۔ ہمارے آخری نبی کو معلوم تھا، مجلس نتیجے سے قریب ہو رہی ہے، کاغذ اور قلم ملے گا نہیں، تو یہ میرے نبی جب معلوم تھا تو مانگا کیوں؟ رسول نے کہا چھوڑ کے جا رہا ہوں زمانے میں داستان، تاکہ چند منافقین کی شکلیں زمانہ پہچان لے، یہ جب رسول کی نہیں سنتے تو تمہاری کیا سنیں گے؟ صلوات محمد اور آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ سبحان اللہ۔ شہزادی فاطمہ جانتی تھی کہ فدق نہیں ملے گا مگر صبح قیامت تک ظالم پہچان لیا جائے، بس سیدہ اس لیے آئی تھی۔ حسین کو معلوم تھا کہ حل من ناصر کی صدا بلند کر رہا ہوں، کوئی آئے گا نہیں، پھر پکارا کیوں؟ اب علمی دلیل سنیے میرے بھائی۔ قرآن ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین، وہ پہلا گھر جو وضع کیا انسانوں کے لیے جو مکہ میں ہے، وہ ہدایت ہے عالمین کے لیے۔ وہ گھر آدم نے بنیاد رکھی تھی اس کی، آدم کے سامنے وہ کعبہ
ایک کپڑے کا ٹینٹ بن کے آیا تھا، پر وہ ہسٹری جانے دیجیے، ابھی وقت نہیں ہے. اس کی تعمیر نو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی. اب اس کی طرف اشارہ ہے، ان اول بیت، وہ پہلا گھر اللہ کا. ابراہیم نے گھر تعمیر کیا، خلیل اللہ نے گھر کو تعمیر کر دیا. اب حکم ہو رہا ہے کہ میرے خلیل اب تم ذرا مسلمانوں کو دعوت دو حج کے لیے، لوگوں کو بلاؤ حج کے لیے. جناب ابراہیم ادھر سامنے دیکھ رہے ہیں، حج کے لیے بلانے کو کہا جا رہا ہے. یہاں پر تو ایک پرندہ بھی نہیں ہے. جملے سنیے گا، بڑا علمی جواب، حل من ناصر ان ینصرنا. آواز قدرت ہے، ابراہیم میں نے تم کو کہا حج کے لیے پکارو، رکے کیوں؟ ابراہیم کہتا ہے پروردگار ابھی پکار رہا ہوں، اصل میں یہاں ایک پرندہ بھی نہیں ہے، ایک جاندار بھی نہیں ہے، پکاروں کون؟ سننے والا کون ہے؟ آواز قدرت آئی، ابراہیم تم کو جتنا حکم دیا جا رہا ہے اتنا کرو، تم پکارو حج کے لیے، نسلوں تک آواز پہنچانا میری ذمہ داری، سلبوں تک آواز پہنچانا میری ذمہ داری. کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کی آواز پر لبیک کہا تھا وہ کسی حالت میں بھی وہ حج کو جائیں گے، اور اسی بلاوے کی ریپلائی کا نام ہے اللہم لبیک. آ گیا میرے اللہ، حاضر ہوں، اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک. آ گیا پروردگارا تو لا شریک ہے، تیری بارگاہ میں آ گیا. ابراہیم نے پکارا تھا، سلبوں نے لبیک کہا، وہ حج کو جاتے ہیں. پر جیسے اللہ نے کہا ابراہیم جملے آپ تک پکار تو حج کے لیے، نسلوں تک آواز میں پہنچاؤں گا، سلبوں تک آواز میں پہنچاؤں گا، ویسے ہی حسین کو معلوم تھا حلمین کی صدا دے تو رہا ہوں، آئے گا کوئی نہیں. ممکن ہے اللہ نے کہا ہو اے میرے بندے حسین تو پکار، صدائے حلمین بلند کر، نسلوں تک آواز میں پہنچاؤں گا، سلبوں تک آواز میں پہنچاؤں گا. آج ہر گلی کوچے سے آزادار کا نکلنا لبیک یا حسین اسی حلمین کی رپلائی ہے. صلوات پر محمد اللهم صل على محمد ومحمد سبحان اللہ سبحان اسی حلمین پر زندہ جواب باد زندہ باد. حل من ناصر ینصرنا. کوئی ہے جو میری مدد کو آئے؟ حسین کو معلوم تھا کوئی آئے گا نہیں، اگر پکارا. مقتل کے جملے ہیں، بس مقتل کے جملے ہیں. شہداء کی لاشیں تڑپ گئی، لبیک یا ابن رسول اللہ. موت نے ہمیں مجبور کر دیا، ورنہ ہم تو اب بھی خدمت کے لیے حاضر ہیں. یہ جواب آیا. بس میرے سرکار، گفتگو تمام ہوئی، مجلس بھی تمام ہوئی. چند لمحے ذرا پرسہ دینا ہے اپنے زمانے کے امام کو، حسین کا پرسہ دینا ہے، رسول اللہ کو، نواز حسین کا. آنے والے 2-4 دنوں میں شہادت امام حسن اور رسول اللہ کی شہادت کے دن بھی ہے. آج اسی خمسے کی ابتدائی مجلس ہے. میں ذرا جی چاہتا ہے حسن کو پرسہ دے دوں حسین کا، رسول اللہ کو پرسہ دے دوں حسین کا. حل من ناصرین کی صدا بلند کی. تاریخ کا جملہ ہے، بہت تڑپ جائیں گے آپ جملہ سنیے. تاریخ کا جملہ ہے کہ رسول اللہ بس میں تھے، مسجد میں بیٹھے تھے، جبریل امین آئے، انہوں نے چند سرے پڑیا رسول کو دیا. رسول نے اسے لیا، گٹھری کو کھولی، اس میں چند پڑیے تھے. رسول اللہ نے ایک اٹھایا، اپنے قبا کی جیب میں رکھ لیا. علی آ گئے تھے، 2 علی کو دیا، علی ایک تمہارا ایک فاطمہ کا. ادھر حسن بیٹھے ادھر حسین بیٹھے، ایک سرہ اٹھایا حسن کو دیا، کہا بیٹا یہ تمہارا. اب ختم. حسین یہ منظر دیکھتے رہے. رسول اللہ نے علی کو دیا، فاطمہ کا علی کو دیا، حسن کو دیا، اپنے لیے خود رکھا. حسین کو نہ ملا.
हुसैन ने नाना से कुछ न कहा, डबडबाई हुई आंखों से रोते हुए हुसैन बैतुल शरफ में दाखिल। रसूल की बेटी बच्चों के लिए खाना तैयार कर रही थी। हुसैन आए और आते ही अपनी अम्मा जहरा के गले में बाहें डाल दी। जहरा ने जो हुसैन को रोता देखा, काम छोड़ा, कलेजे से लगाया, अम्मा की जान हुसैन, आपको किसने रुलाया? कहा, अम्मा, नाना मुझसे नाराज है। सुनिएगा मेरे भाई, दो जुमले रब्त मसाइब। अम्मा, नाना मुझसे नाराज है। अरे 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 बेटा, अल्लाह का रसूल और आपसे नाराज, ये नहीं हो सकता। हुआ क्या मेरे लाल? कावी जन्नत से जिब्रील कुछ चीज लाए थे, नाना ने अपना हिस्सा खुद रखा, आपका बाबा अली को दिया, बाबा अली का हिस्सा बाबा अली को दिया, भैया हसन का हिस्सा भैया हसन को दिया। मैं वहीं पे खड़ा था, नाना ने मुझे कुछ नहीं दिया। गोद में हुसैन को उठाया, बारगाह इस्मत पनाह में सैयदा आई, अल्लाह के रसूल, हुसैन को आपने रुलाया, क्या सबब है? वो कौन सा तोहफा था जो आपने सबको दिया, मेरे हुसैन को नहीं दिया? इतना सुनना था, अल्लाह का रसूल चीख के रोने लगा। बाबा, आपको किस सबब ने रुलाया? का बेटी, तेरे जुमले से मैं तड़प गया। हाँ, मैंने कोई ऐसा जुमला तो नहीं कहा, मैंने तो ये कहा आपने तोहफा कौन सा जन्नत से आया था जो सबको दिया, हुसैन को नहीं दिया? का बेटी, अगर सुनना चाहती है तो सुन मेरी लाल, जन्नत से अभी जिब्रील ने काफूर दिया था। काफूर मरने के बाद मुकाम सजदा पर हुनूत किया जाता है। मैंने तुम्हारा हिस्सा अली को दिया, अली का हिस्सा अली को दे दिया, हसन को दे दिया, मैंने अपना हिस्सा खुद रख लिया। हुसैन के लिए काफूर आया नहीं था, इसलिए कि इसका काफूर खाके करबला करेगी। बस सजादारो, खुदा आप हजरात को कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। वही हुसैन जिसके लिए रसूल कह रहे थे, मरने के बाद जो हुनूत किया जाता है, कफन पहनाने के वक्त उसे काफूर को हुनूत उससे किया जाता है। हुसैन का हुनूत नहीं होगा, जिसे कफन न मिलेगा उसके हुनूत का क्या सवाल है? खाके करबला से हुसैन का हुनूत, पूरा मस्जिद का माहौल गिरिए से भर गया। हुसैन की जिंदगी परवान चढ़ते चढ़ते करबला में हुसैन को नाना याद ना आई होंगे, करबला में हुसैन को अम्मा जहरा याद ना आई होंगी, करबला में हुसैन को बाबा अली मुर्तजा याद ना आए होंगे, भैया हसन याद ना आए होंगे, मगर हिफाजत दीन के लिए हुसैन ने मुसीबतों का पहाड़ सर पर उठाया, आवाज दी, मेरे अल्लाह सारी मुसीबत हुसैन उठा देगा, मगर नाना का दीन मुकद्दम है, दीन बचा के हुसैन जान लेगा, दीन बचा के हुसैन दम लेगा। सुबह से जनाजे उठाए हुसैन ने, उसके बाद दोपहर का वक्त आया, हुसैन ने अब्बास के बाजू उठाए, कासिम का जनाजा उठाया, अकबर का जनाजा उठाया, और जब रुखसते आखिर को आए, बस आखिरी जुमला सुनिए, मैं पुरसा दे दूं, मजलिस तमाम है, जब अली असगर का जनाजा दफना चुके, दर खयाम पा के हुसैन ने सबको सलाम किया, चले। जैसे चले तो सीने पर सोने वाली 4 साल की बेटी थी, वो लिपट के कहती है, बाबा बाबा तुम जा रहे हो, सुबह से जो गया है वो वापिस आया नहीं, बाबा इस जंगल में हमें किसके सहारे छोड़ के जाना है? अल्लाह का वली तड़प गया। हुसैन ने हाथ फैलाया, कलेजे से लगाया, सकीना को, बेटी यही जुदाई अलामत इम्तिहान है, सकीना सब्र कीजिएगा, अब बेटा यतीमों के दिन जिंदा रहिए। बच्ची कहती है, बाबा यतीम किसे कहते हैं? हुसैन ने कहा, थोड़ी देर में मालूम पड़ जाएगा, जिसके सर पर बाप का साया न हो वही यतीम होता है। बस मौला के अज़ादारों, अय्याम अज़ा के दिन बड़े गुर्बत से मंजिल इख्तिताम में दाखिल हो रहे हैं। सफर का महीना अपनी आखिरी हदों से गुजर रहा है। हुसैन सकीना को तसल्ली दिया, दिलासा दिया। बच्ची कहती है, अच्छा बाबा, नाना के दीन को बचाने के लिए तुम्हारा सर कटाना जरूरी है, चले जाओ बाबा।
मगर बाबा अगर मौका मिल गया तो जल्दी वापस चलेगा, हुसैन चलेगा। सैयदा का लाल मैदान में आया, जख्मों से चूर होकर जब घोड़े से गिरा तो थोड़ी ही देर में तो जमीन करबला हिल गई। कोतेलल हुसैन बे करबला, ज़ुबिहल हुसैन बे करबला की सदा गूंज गई। तो इधर बच्ची खैमे में बार बार कह रही है शाम हो गई मेरा बाबा नहीं आया, रात होने वाली है मेरा बाबा नहीं आया। एक मर्तबा हुसैन का बस आखिरी जुमले मजलिस तमाम, हुसैन का घोड़ा दड़े दौलत पर आके हिने न आया। बच्ची ने बाप के सवारी की आवाज पहचान ली, दौड़ गई सकीना, मेरा बाबा आ गया। अब जो देखा घोड़ा तो है, जीन ढला हुआ है, बागें कटी हुई है। सकीना दौड़ के घोड़े के गले में बाहों को डाल दिया। हुसैन के घोड़े ने अपने माथे से हुसैन का खून रगड़ के लाल किया था। ज़ैनब ने कहा मुर्तज़ा ये घोड़ा, ये मेरे बाबा के सवारी के घोड़े, तेरे माथे के खून की खुशबू से ये तो पता चल गया कि मैं यतीम हो गई, मगर ये मेरे बाबा के सवारी के घोड़े। बस आखिरी जुमला आजादारो रो के इमाम ज़माना को पुरसा दे, ये मेरे बाबा के सवारी के घोड़े, मैं तुझसे एक सवाल पूछती हूँ। मैं ये नहीं पूछूंगी मेरे बाबा को किसने कत्ल किया, ये नहीं पूछूंगी बाबा को कहाँ मारा गया, मैं ये नहीं पूछूंगी बाबा को कितने ज़र मारे गए। मैं तो तुझसे एक सवाल पूछती हूँ, ये मेरे बाबा के घोड़े इतना बता, जब बाबा को ज़िबा किया गया तो पानी पिलाया गया कि नहीं? घोड़े ने मुंह हिलाया, सकीना ने मदीना का रुख किया। ये नाना रसूल अल्लाह, आपकी शरीयत में जानवर को भी पानी पिला के ज़िबा किया जाता है, मगर आपका नवाज। अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका अला जद्दिका व अबीक, अस्सलामु अलैका व अला उम्मिका व अखीक, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैका या गरीबल गुरबा, अस्सलामु अलैका या मुइनज़ ज़फ़ार वल फ़क़रा, अस्सलामु अलैका या शम्स शमूस, अस्सलामु अलैका या अनीसन नफूस, अस्सलामु अलैका या सुल्तान अरब वल अजम, या अबुल हसन अली इब्न मूसिर रिज़ा, सय्यदी रज़क़नल्लाहु फ़िद दुनिया ज़ियारतकुम व फ़िल आख़िरति शफ़ाअतकुम, सलामुल्लाहि व सलामुहु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैका या साहिबल अस्र व ज़मान, अल-अमान अल-अमान अल-अमान, अस्सलामु अलैका या शरीकल कुरान, अस्सलामु अलैका या इमाम अल-इंस वल जान, अजल्लाहु फरजक व सहलल्लाहु मखरजक व ज़हूरक व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। तमाम नाज़रीन की खिदमत में एक ऐलान, इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ इस खमसे की दूसरी मजलिस कल ठीक 9:45 हिंदुस्तान के टाइम पर शुरू हो जाएगी। लिहाजा तमाम मोमिनीन की खिदमत में पुरखुलूस गुजारिश है कि मजलिस में शिरकत फरमाकर शहजादी कौनैन जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को उनके लाल का पुरसा दें। नाजरीन की इस मजलिस को खिताब फरमाएंगे आली जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना फजल मुमताज साहब शराज़ हिंद, और इसकी पेशकानी के फ़राइज़ अंजाम देंगे पूरी दुनिया में मशहूर मारूफ जनाब ज़फ़र अब्बास ज़फ़र, जो कनाडा से हमारे साथ इस मजलिस में पेशकानी करेंगे। लिहाजा तमाम मोमिनीन की खिदमत में पुरखुलूस गुजारिश है, इल्तमास है कि फर्श गम पर तशरीफ लाकर शहजादी कौनैन जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को उनके लाल का पुरसा दें। तब तक के लिए आप हज़रात से हम रुख़्सत लेते हैं, इंशाअल्लाह कल फिर हाजिर होंगे। शब्बा खैर, वक़्त अस्सलाम। नवाज़ साहब।